मैदान में पहुंचूं, मेरी निगाहों के सामने नन्हा अली असगर बाहों में दम तोड़े, तो मैं सब्र और इस्तिकामत का पहाड़ बनकर खड़ा रहूं। मेरी निगाहों के सामने मेरा अब जवान बेटा अली अकबर का लाशा करबला के मैदान में तड़पे, तो मैं वहां सब्र का पहाड़ बनकर खड़ा रहूं। जब मेरी निगाहों के सामने मेरा जवान भतीजा कासिम की जवानी लूटी जाए, तो उस वक्त अल्लाह मुझे सब्र और तहम्मुल अता कर दे। या रसूल अल्लाह, है मेरे नाना जान, आप मेरे लिए दुआ कर दीजिए, मेरे लिए इस्तिकामत की दुआ कर दीजिए। आका हुसैन रोते रोते सो गए नाना के मजार पर, आंखें बंद हो जाती है, ख्वाब देखते हैं नाना जान आ गए। नवासा को जिस तरह बचपन के जमाने में प्यार करते थे, उसी तरह उठा लिया गोद में और उठाकर सर को अपनी गोद में रखा, और आका अपनी उंगली से हुसैन के बालों में कंघा कर रहे हैं, कंघा कर रहे हैं, बहुत प्यार कर रहे हैं। आका फरमाते हैं हुसैन, अभी तुम्हें सब्र करना ही होगा, तुम्हें लंबे सफर पे जाना होगा, राहों की सोहबतों को बर्दाश्त करना होगा। ओ नवासा हुसैन, मैं देख रहा हूं तुझे एक बहुत बड़े इम्तिहान में कदम रखना होगा। ओ नवासा हुसैन, तुझे तो करबला के मैदान में जाना होगा। जब वहां जाओगे बेटा काटा जाएगा, मगर सब्र करना पड़ेगा। कासिम की जवानी लूटी जाएगी, मगर सब्र करना पड़ेगा। अब्बास अलम बरदार का बाजू काटा जाएगा, मगर सब्र करना पड़ेगा। और मोहम्मद का बचपना लूटा जाएगा, मगर तुम्हें सब्र करना पड़ेगा। अली असगर की मासूमियत लूटी जाएगी, मगर तुझे सब्र करना पड़ेगा। हजरत इमाम हुसैन आका की बारगाह में सोए हैं, ख्वाब में सब मुलाहजा कर रहे हैं। जब नींद से बेदार होते हैं, आखिरी सलाम नाना को करते हैं, वहां से पलटकर माँ फातिमा की कब्र अनवर पे आ गए, सलाम मोहब्बत पेश किया और रो रो कर हिचकिया ले लेकर हुसैन माँ की बारगाह में रो रहे हैं, सिसकिया ले लेकर हुसैन माँ की बारगाह में रो रहे हैं। अर्ज करते हैं, अम्मी जान, मैं तेरा बेटा हुसैन वही हूं ना जिसको बचपन के जमाने में तू अपने पिस्तान से मेरा मुंह लगाकर दूध पिला दिया करती थी, अपने सीने से चिमटा कर दूध पिला दिया करती थी। जब मैं रोता था तू बेकरार हो जाती थी। ऐ अम्मी फातिमा, जब मैं दूध पीने के लिए रोता था तो उस वक्त तक तू दूध नहीं पिलाती थी, जब तक तू बावजू नहीं हो जाती थी, जब तक तू वजू नहीं कर लेती थी। माँ फातिमा, मैं मौत से नहीं घबराता हूँ, मैं मौत से नहीं डरता हूँ, बल्कि मैं तो मौत को चैलेंज करता हूँ। ऐ अम्मी जान, मदीने के लोगों ने मुझे परेशान कर दिया है। अगर मैं मदीना की धरती पे रहूंगा तो मदीने की सरजमीन पर खून का दरिया बह जाएगा। इसलिए अम्मी जान, मैं मदीना छोड़ कर जा रहा हूँ, नाना के मजार से दूर जा रहा हूँ, इसलिए आंसू बहा रहा हूँ। तुम्हारे कब्र अनवर से दूर जा रहा हूँ, इसलिए ज़ारो कतार रो रहा हूँ। भाई हसन के कदमों से दूर जा रहा हूँ, इसलिए आंसू बहा रहा हूँ। आका हुसैन सलामी मोहब्बत माँ की बारगाह में पेश किए, भाई हसन के मजार पर गए, भाई हसन को भी सलाम किया मुख्तसर। फिर वहां से आप अपने घर गए। घर जाते हैं तो क्या देखते हैं कि घर में जो ही कदम डालते हैं तो क्या देखते हैं कि घर में एक बेटी है सुगरा, जिनकी उम्र 10 साल की है। 10 साल सुगरा घर में है, मगर बुखार से उसका जिस्म जल रहा है, बुखार से उसका जिस्म तप रहा है। हजरत आका हुसैन ने घर वालों से कहा, चलो जल्दी सामान उठाओ, सादेरा उठाओ, चलो। चुनांचे सब लोगों ने सामान उठाया, ज़ैनब ने सामान संभाला, हजरत अब्बास अलम परदान ने सामान को लिया, अली अकबर ने सामान को लिया। हजरत अली अकबर जब निकलते हैं, हजरत सुगरा देखती है तो बाप की बारगाह में अर्ज करती है, बाबा हुसैन, सब जा रहे हैं, मुझे क्यों छोड़ रहे हैं? मुझ किस्मत की मारी को क्यों छोड़कर जा रहे हैं? ओ बाबा हुसैन, मुझे भी अपने साथ ले चलो ना। मैं देख रही हूँ नन्हा अली असगर भी तैयार मालूम हो रहा है। भैया अली
علی اکبر بھی تیار معلوم ہو رہے ہیں، قاسم بھی تیار معلوم ہو رہے ہیں، چچا عباس علم بردار بھی تیار معلوم ہو رہے ہیں، پھوپھی زینب بھی تیار معلوم ہو رہی ہے، گھر کے سارے افراد تیار معلوم ہو رہے ہیں۔ اس لیے بابا مجھے بھی اپنے ساتھ لے لو، میں کیسے آپ لوگوں کی جدائی برداشت کروں گی؟ او بابا مجھے بھی ساتھ لے لو۔ آقا حسین نے سمجھایا بیٹی تو سفر کے لائق نہیں ہے، تم سفر کی صحبتوں کو برداشت نہیں کر سکتی بیٹی، اس لیے تم ابھی نہیں جاؤ۔ حضرت صغرا اتنا سنتی ہے چیخ مارتی ہے اور بے ہوش ہو جاتی ہے۔ جب آقا حسین نے اپنی بیٹی کو بے ہوش دیکھا، آنکھیں تو پہلے سے اشکبار تھی، کلیجہ منہ کو آنے لگا۔ آقا حسین کا کلیجہ منہ کو آنے لگا ہے۔ کلیجہ منہ کو جب آنے لگا تو آقا حسین نے پانی کو اپنے چلو میں لے کر بیٹی صغرا کے چہرے پہ چھینٹا مارا۔ حضرت صغرا بیدار ہو جاتی ہے، ہوش میں آ جاتی ہے، پھر فریاد کرتی ہے بابا جان آپ مجھے لے چلو اپنے ساتھ، میں آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی، علی اصغر کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی، پھوپھی زینب کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی، بابا مجھے بھی اپنے ساتھ لے لو۔ حضرت صغرا رو رو کر باپ کی بارگاہ میں فریاد کر رہی ہے۔ آخر کار حضرت زینب سے آقا حسین نے کہا بہن چلو نا ذرا جا کر صغرا کو سمجھا دو۔ حضرت زینب آ کر سمجھاتی ہے بھتیجی صبر کرو، تم سفر کرنے کے قابل نہیں ہو، اگر تم چلنے کے قابل ہوتی تو تم بھی ہم لوگوں کے ساتھ جاتی، لیکن تم سفر کی کٹھنائیوں کو برداشت نہیں کر سکتی ہے، اس لیے بیٹی صبر کرو۔ اتنا کہنا تھا، پھر حضرت زینب رو کر کہتی ہے پھوپھی لے چلو نا۔ چنانچہ آقا حسین نے کہا چلو، سب لوگ گھر سے نکل گئے۔ حضرت علی اکبر سے آقا حسین نے کہا بیٹا جا آخری بار صغرا سے ملاقات کر لے۔ جو ہی حضرت علی اکبر بہن کے قریب گئے، صغرا نے کہا بھیا چھوڑ کر جا رہے ہو، کب آؤ گے کب نہیں مجھے پتا نہیں ہے، میں کیسے گھر میں تنہا رہوں گی، آپ لوگوں کی یاد ستائے گی تو میں کیسے رہ پاؤں گی، اس لیے بھیا مجھے بھی ساتھ لے لو۔ حضرت علی اکبر نے کہا میری بہن صبر کرو، تم صابروں کی اولاد ہو، تم صبر کرو، تم صابروں کی اولاد ہو۔ او بہن ایک مہینے کے بعد میں ضرور تجھے لینے کے لیے آؤں گا، صبر کرو۔ حضرت امام حسین کا بیٹا علی اکبر وہاں سے رخصت ہوتے ہیں، گھر کے سارے افراد رخصت ہوتے ہیں، گھر کے چل دیتے ہیں۔ چلتے رہے، راستے میں تند لوگوں سے ملاقات ہوئی، دیکھا مکہ کی طرف سے لوگ آ رہے ہیں۔ آقا حسین سے کہتے ہیں اے حسین کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کہا ہم مدینہ چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ کہا ایک وقت تو ایسا تھا جب مکہ کے کافروں نے مصطفیٰ جان رحمت کو آپ کے نانا کو ستایا تو آپ کے نانا جان نے مکہ کو چھوڑ کر مدینہ کو آباد کیا تھا، لیکن جب مدینہ والوں نے آپ کو ستایا تو آپ مدینہ کو چھوڑ کر مکہ آباد کرنے جا رہے ہیں۔ اے آقا حسین آپ مدینے میں تھے تو ہمارا دل لگ رہا تھا، آپ جب تھے تو ہمارا دل بہل رہا تھا، آپ جا رہے ہیں تو دل کیسے لگے گا؟ جب ہمیں مدینہ کی سرزمین پر مصطفیٰ جان رحمت کی یاد آتی تھی تو ہم علی اکبر کا چہرہ دیکھ کر دل کو تسلی دے دیا کرتے تھے، لیکن آپ جا رہے ہیں پھر کیا ہوگا؟ آقا حسین نے کہا مجھے جانا ہی پڑے گا۔ آخرکار آپ چل دیے، آ گئے مکہ کی وادی میں۔ جب مکہ کی سرزمین پر آئے، جب لوگوں کو معلوم ہوا کہ محمد عربی کا نواسہ مکہ میں قیام کرنے کے لیے آ گیا ہے، مکہ کو آباد کرنے کے لیے آ گیا ہے، تو مکہ کے لوگوں نے شاندار استقبال کیا۔ عورتیں بھی زیارت کرنے کے لیے آئی، مرد بھی زیارت کرنے کے لیے آئے، بچے بھی دیکھنے کے لیے آئے، جوان بھی دیکھنے کے لیے آئے، سب کے سب دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اور سبوں نے بیک زبان ہو کر کہا اے آقا حسین آپ مکہ میں آ گئے ہیں تو مکہ میں مزید بہاریں نظر آ رہی ہے، آپ کے آنے سے ہم مکہ میں خوشحالی ہی خوشحالی نظر آئے گی۔
آقا حسین اب آپ یہیں رہیے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قیام پذیر ہو جائیں گے، یہیں پہ اپنا گھر بنا لیجئے، یہیں پہ رہ جائیے۔ آقا حسین اب آپ کو کہیں نہیں جانا ہے۔ حضرت امام حسین مکہ کی وادی میں ہے، چند مہینے آپ وہاں تھے، مکہ کی وادی میں ہے آپ۔ جب آپ مکہ میں رہنے لگے، کوفہ والوں کو پتہ چل گیا کہ آقا حسین مکہ کی وادی میں آ گئے ہیں، تو امیر کبیر لوگ جو تھے کوفے کے، انہوں نے لیٹر لکھنا شروع کیا، اے امام حسین، جس کا مفہوم یہ تھا، اے امام حسین، ہم آپ کے باپ کو اپنا پیر مان چکے تھے، آپ کے باپ دنیا سے چل بسے ہیں، اب ہم آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دینا چاہتے ہیں، ہم آپ کو اپنا پیر بنانا چاہتے ہیں، ہم آپ کو اپنا رہنما بنانا چاہتے ہیں، ہم آپ کو اپنا پیشوا بنانا چاہتے ہیں۔ اے امام، ہم کس یزید جیسے ناپاک کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دیں گے، ہم جب بھی اپنا ہاتھ دیں گے تو اے آقا حسین آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیں گے۔ اس لیے آپ چلے آؤ کوفے کی سرزمین پر، آپ کوفے کی دھرتی پہ آ جاؤ۔ برادران ملت اسلامیہ،